میزان بینک جو ہے میرا بھائی، جہاں تک میں نے سنا ہے اس کا طریقہ کار جو ہے الحمدللہ یوں آپ تو نہیں کہہ سکتے کہ 100%، لیکن 80% اسلامی ہے. ابھی ان میں 20% غلطیاں ہوں گی، لیکن الحمدللہ ہمارے بھائی حضرت مولانا تقی عثمانی مدرسی جو آج بھی ان کا ٹیلی فون آیا تھا تعزیت کا، اللہ ان کے ذائقہ خیر دے، انہیں بڑا کام کیا ہے. اس میں پوری دنیا کے سامنے اسلامی بینکنگ کا نظام لانے والا یہی شخص ہے تقی عثمانی، اللہ اس کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہرحال ایسے بینکوں کا تعاون کریں تاکہ وہ ان کی طاقت بڑھے، اور ان کے اندر کوئی کمزوریاں ہیں تو ان کو وہ رفع کریں. ہاں تو منافع فکس نہیں ہے، اسی لیے تو سود نہیں ہے، فکس ہو تو پھر تو سود ہے.